अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू क्रॉनिकल और मैं हूं सियासी मिजाज के साथ हमाद सईद। आज की चंद अहम खबरें जो आपसे डिस्कस करेंगे हम। सबसे पहले तो ये है कि इमरान खान साहब के एक और केस की समाअत होने जा रही है जिसमें 144 की खिलाफ वर्जी के ऊपर इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के ऊपर जो कि मुकदमा दर्ज है उसकी समाअत होगी। इसके अलावा शेख रशीद के मुकदमे की भी समाअत होगी। इसके साथ साथ मसालियत के बादशाह जो समझे जाते हैं पाकिस्तान के अंदर, आसिफ अली जरदारी साहब, उनकी जमात ने सिंध असम्बली के इजलास से कबल एहतजाज से बचने के लिए और सियासी मुखालफिन के एहतजाज का सामना ना करने का फ़ैसला किया है और उन्होंने असम्बली के गिरदों सिंध असम्बली के इजलास पहले इजलास से पहले सिंध असम्बली के गिरदोनवा में दफ़ा 144 नाफिज कर दी है। इसके साथ साथ हम देखते हैं कि मियाँ असलम इकबाल साहब जो हैं वो गुज़िश्ता रात से लापता हैं और इसके अलावा इमरान रियाज साहब को जैसा कि मालूम है आपको कल गिरफ़्तार कर लिया गया था। आज उनके वालिद साहब की तलाश शुरू कर दी गई है और उम्मीद है कि आज वो गिरफ़्तार हो जाएंगे अगर उन्होंने ज़मानत ना करवाई तो। इसके साथ साथ हम बताएंगे कि पंजाब में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का आज चूँकि मैच डलना है और गुज़िश्ता रोज़ मुस्लिम लीग नून की तरफ से हुल्लड़बाजी की गई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ नारे लगाए गए। आज उसका जवाब देने का फ़ैसला कर लिया गया और इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून में जो है मरियम नवाज़ को जो है वो खुला मैदान देने का फ़ैसला किया गया। इसीलिए तमाम लोगों से इस्तीफ़े ले लिए गए हैं और अब मरियम नवाज़ के पास खुला मैदान मौजूद है। और इसके अलावा जो है मखसूस नशिस्तें मुस्लिम लीग नून को भी मिल चुकी हैं, पीपल्स पार्टी को मिल चुकी हैं और बाकी जमातों को भी दी जा रही हैं। और जो पाकिस्तान सुन्नी तहरीक है उसका फ़ैसला जो है वो शायद मंडे को होगा, लेकिन ख्याल किया जा रहा है, ज़राए का दावा है कि इलेक्शन कमीशन पहले ही साजबाज हो चुका हुआ है, लिहाजा इनको मुश्किल दी जाएंगी। ये इन बातों पर बात करेंगे हम लोग। सबसे पहले मैं बात करूँगा कि जो मियाँ असलम इकबाल साहब हैं वो गुज़िश्ता रोज़ रात से लापता है, बल्कि गुज़िश्ता शाम से ही लापता है। जब पंजाब असम्बली का इजलास हुआ उसके बाद मालूम हुआ कि उनको वहाँ पर जाने नहीं दिया गया और उसके साथ साथ वो घर भी नहीं पहुँचे। रास्ते में वो कहाँ गायब हुए इसका किसी को अंदाज़ा नहीं है। ये वही कहानी है जो पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के साथ दोहराई जा रही है एक मरतबा फिर। इससे पेशतर अदालतों की तरफ से मुस्लिम लीग नून और निगरान हुकूमत को बड़ा तनकीद का निशाना बनाया गया कि आप वन साइडेड गेम मत करें और लेवल प्लेइंग फील्ड दें, मगर शायद निगरान जो है वो इसके लिए राज़ी नहीं है। और निगरानों को खुश करने के लिए जैसा कि आपने देखा मोहसिन नकवी साहब जो है वज़ीर आला पंजाब थे तो उनको पीसीबी का चेयरमैन बना दिया गया। इसी तरह अनवारुल हक काकड़, उन्होंने बड़ी खिदमत की है मुस्लिम लीग नून की और इदारों की बड़ी खिदमत की है और पीटीआई को ख़त्म करने में उनका बड़ा किरदार रहा है, उनसे बल्ला छीनने में, उनसे दीगर मामलात में, और बड़ा सपोर्टिंग हैंड रहा है। उसके लिए उन्हें चेयरमैन सेनेट के लिए मुंतखब किया जा रहा है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने फ़ैसला किया मुश्तरका तौर पे कि उनको चेयरमैन सेनेट बनाया जाएगा और ये उनके लिए एजाज़ से कम नहीं है। अब हम आ जाते हैं 72 घंटे से 84 घंटे बड़े अहम है। इसके अंदर मैंने आपको बताया पहले कि तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तें या पाकिस्तान सुन्नी इत्तेहाद की मखसूस नशिस्तों के हवाले से फ़ैसला होगा और ज़राए का दावा है कि चूँकि इलेक्शन कमीशन ऑलरेडी वन साइडेड गेम देख रहा है तो उसी के साथ देखेंगे। अच्छा, एक और बड़ी अहम इतला है कि जो मियाँ असलम इकबाल के ख़िलाफ़ जो KPK हाई कोर्ट का फ़ैसला है उसको डबल बेंच DB में चैलेंज करने का फ़ैसला किया गया है लाहौर हाई कोर्ट के अंदर उस फ़ैसले को तोड़ने के लिए। और अगर ऐसा नामुमकिन हो सका या ऐसी पॉसिबिलिटी ना नज़र आई तो फिर इस फ़ैसले के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में पंजाब पुलिस जाएगी, जो कि मियाँ असलम इकबाल के उस फ़ैसले के ख़िलाफ़ जो उनके हक़ में KPK हाई कोर्ट ने दिया है। इसके साथ हम आज आपको बताते चलें कि इमरान रियाज साहब को जो गिरफ़्तार किया गया है उसकी वजूहात क्या हैं। वो वैसे तो एक झील का केस है कि उस झील के अंदर से जो झील है वो ठेके पर ली है उनकी ज़मीनों के साथ ही। उसके अंदर उन्होंने ये कहा कि ये इन्होंने सियासी असर व रसूख इस्तेमाल करके
یہ ٹینڈر حاصل کیا، جبکہ عمران ریاض صاحب کا کہنا ہے کہ یہ پہلے 1 کروڑ کا ٹھیکہ تھا، ہم نے 4.5 کروڑ روپے میں 4 کروڑ سے زائد رقم بھر کے یہ ٹھیکہ حاصل کیا ہے۔ لیکن اصل کہانی یہ ہے کہ عمران ریاض صاحب کے جو والد صاحب ہیں انہوں نے کچھ گارنٹیز دی تھیں عمران ریاض کے حوالے سے کہ یہ اب شاید وی لاگ نہ کریں، اور اگر کریں گے بھی تو ایسا کریں گے جس سے ریاست، یعنی کہ ریاست کہا جا رہا ہے مگر ایک ادارہ یا ایک پارٹی کو تنقید کا نشانہ نہیں بنائیں گے۔ لیکن عمران ریاض صاحب نے دوبارہ شروع کیا اور وہ پھر ریاست گرم ہو گئی اور ریاست نے پھر ان کو اٹھا لیا۔ اب یہ ریاست جو ہے وہ آپ سمجھتے ہیں ریاست کون ہے، تو وہ ریاست ان کو لے گئی ہے۔ تو اب عمران ریاض صاحب کے والد صاحب جو کہ گارنٹین ہیں ان کو بھی گرفتار کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اگر آج گرفتار سے انہیں بچنا ہے تو پھر انہیں عدالت میں رجوع کرنا پڑے گا، اور اگر انہوں نے کر لیا تو ٹھیک ہے، ادروائز وہ آج گرفتار ہو جائیں گے۔ یہ طے شدہ پروگرام ہے۔ اس کے بعد جناب ہم بات کریں گے کہ پنجاب کی سطح کے اوپر پنجاب کے اندر جو ہے وہ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب ہونے جا رہا ہے۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ کل مسلم لیگ نون جب مریم نواز صاحبہ وہاں پر پہنچی ہیں پنجاب اسمبلی میں، فرسٹ ٹائم ہم بڑا وارم ویلکم میں ان کو کرتا ہوں کہ جناب بڑی اچھی بات ہے، پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعلیٰ کا وہ شاید حلف اٹھانے جا رہی ہیں، اور اگر اللہ نے چاہا تو وہ حلف اٹھا لیں گی، اور یہ پنجاب میں کو یہ سعادت حاصل ہوئی ہے۔ اس سے پہلے وزیر اعظم اور جو اسپیکر ہے اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ جو ہیں یہ پیپلز پارٹی کے اسماعی خواتین جو ہیں، بے نظیر بھٹو، اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ پہلی وزیر اعظم تھی۔ تو آج مسلم لیگ نون کی طرف سے بھی یہ کام سامنے ہے کہ پہلی خاتون وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ حلف اٹھائیں گی۔ تو اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے اجلاس سے پہلے جو کل مریم نواز صاحبہ کے ساتھ آئے چند افراد نے جو نعرے بازی کی، اس اور بڑی غلط حرکت تھی کہ یار اگر آپ پہلی مرتبہ آئے ہیں تو آپ خاموشی سے بیٹھیں، لیکن انہوں نے شدید نعرے بازی کی پاکستان تحریک انصاف کے خلاف۔ تو اس کا آج جواب دینے کا فیصلہ کیا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، اور سنی جس کو آج سنی اتحاد کونسل کہتے ہیں، انہوں نے آج جواب دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں بتاؤں کہ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے لیے مسلم لیگ نون کے حمایت یافتہ ملک محمد احمد خان ہے، وہ لڑیں گے۔ سنی اتحاد کونسل کی طرف سے احمد خان بچر جو ہے ان کے کاغذات نامزدگی جمع کرائے گئے ہیں۔ ڈپٹی اسپیکر کے لیے پنجاب اسمبلی کے لیے مسلم لیگ نون کے حمایت یافتہ ہیں ظہیر اقبال چنڑ، اور سنی اتحاد کونسل کی طرف سے معین ریاض صاحب جو ہیں وہ مد مقابل ہوں گے۔ تو امید تو یہی ہے کہ جی مسلم لیگ نون دونوں یہ سیٹیں لے جائے گی، اور سنی اتحاد کونسل چونکہ ان کے پاس اتنے زیادہ نمائندے نہیں ہیں، اور ان کے ابھی تک 92 شاید افراد ہیں جنہوں نے 97 پرسنز ہیں جو اندر موجود ہیں، جبکہ پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس ایک بڑی واضح برتری حاصل ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی وہ جو کر رہے ہیں وہ ایسا نظر نہیں آ رہا کہ وہ کوئی برتری حاصل ہے۔ ایک اور اہم اطلاع جو میں نے آپ کو دینی ہے وہ یہ ہے کہ مزید کیسز کی طرف جا رہی ہے پنجاب حکومت، اور پنجاب حکومت جو پاکستان تحریک انصاف کے ایسے افراد جو آزاد حیثیت میں جیت کے آئے ہیں، پہلی کوشش تو ان کی یہ تھی کہ ان کو مسلم لیگ نون میں شامل کیا جائے، اور جہاں پر ناکام ہوئے ہیں تو اب مزید افراد کے خلاف کیسز بنائے، جیسے اسلم اقبال کی فیملی کے خلاف بھی انکوائری شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور ان کے وزارت اعلیٰ یا ان کے وہ جو ساری صورتحال ہے اس کے اندر دیکھنے کا فیصلہ کیا کہ انہیں وزیر اعلیٰ کا ٹکٹ جو ملا ہے اس کے بعد ان کی فیملی کو کیسے نقصان پہنچایا جا سکتا ہے۔ ان کے بھائیوں کے احساس سے، ان کی بیگم اور ان کے بچوں کے احساسوں کے حوالے سے ایک اسپیشل پلاننگ کی گئی ہے، اور ذرائع کا کہنا ہے کہ وہ ان سب کے جو ہیں وہ ایسٹس تلاش کیے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد ان کو اٹھایا جائے گا۔ اور مسلم لیگ نون کے بہت سارے لوگوں نے، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ استعفے دے دیے ہیں، جیسے کہ مریم نواز ہے انہیں این اے کی سیٹ سے دیا ہے، شہباز شریف نے قصور والی سیٹ سے دیا ہے، حمزہ شہباز نے لاہور والی سیٹ سے دیا ہے، چکوال سے سردار غلام عباس نے دیا ہے، شیخو پورہ سے رانا تنویر احسن اقبال، ڈی جی خان سے اویس لقاری اور جام کمال صاحب نے بھی اپنی اپنی صوبائی اسمبلی کی نشستوں سے استعفے دے چکے ہیں، اور اب مریم نواز کے پاس ایک کھلا میدان موجود ہے۔ تو مختصر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف
ایک مزید برا وقت شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا. ایک آخر میں چلتے چلتے بات بتا دوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی اختلافات کی خبریں گرم ہو چکی ہیں، جس کے اندر میں آپ کو بتا دوں کہ جو گوہر علی خان صاحب ہے، جو اس وقت نگران چیئرمین ہے پارٹی کے، ان کے خلاف، ان کے عمران خان صاحب کے ساتھ کچھ اختلافات سامنے آئے، جن میں سب سے اہم اختلاف یہ ہے کہ IMF کو خط لکھنے کے حوالے سے گوہر علی خان صاحب کا کہنا تھا، موقف یہ ہے کہ فی الحال ہمیں ایسا خط نہیں لکھنا چاہیے، جبکہ عمران خان صاحب کا کہنا تھا کہ IMF کو ہم پابند کریں کہ وہ پاکستان کو بغیر سیاسی استحکام کے اور ان الیکشنوں کے رزلٹس کو چیلنج کیے بغیر امداد نہ دے. لیکن دوسری طرف ان کو بیرسٹر جو ہیں علی ظفر، شاید ان کو نامزد کر دیا گیا ہے کہ وہ آئندہ پارٹی الیکشن میں حصہ لیں گے، جنہوں نے فی الحال انکار کیا ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ گوہر علی خان دھیمے مزاج کے آدمی، انہیں کو رکھا جائے. اس کے علاوہ سیٹوں کے حوالے سے بھی جو ٹکٹیں دی گئی ہیں اس کے حوالے سے بھی تھوڑا سا تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے. جبکہ دوسری طرف مروت صاحب جو ہیں، ان کے گوہر علی خان صاحب کے ساتھ کافی اختلافات سامنے آئے ہیں، کیونکہ وہ ذرا جذباتی آدمی ہیں اور گوہر علی خان صاحب ذرا دھیمے مزاج کے آدمی ہیں. تو یہ تھی ہماری آج کا ویلاگ، اور نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.